بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ساپی حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ اپنے ٹائم پہ پہنچے. آج جو پریس کانفرنس ہے, عبدالرحمٰن بھائی تقریباً بہت عرصے سے کاپ کے صدر رہ چکے ہیں اور زیادہ طور اس نے وقت جعفر خان کے ساتھ گزارا ہے, اور 2018 میں نواز کی بزی کے ساتھ تھا. الحمدللہ آج جو میرے ساتھ پارٹی میں شمولیت کر رہے, اس لیے کر رہے کہ جو ہم نے کام کیا ہے زوب میں, اس کے بنا پہ یہ لوگ ککڑ خورسان کے سارے متبرین آج اعلان کر رہے ہیں کہ آپ کی کارکردگی کی وجہ سے ہم آپ کے ساتھ پارٹی میں شامل ہو رہا ہے. الحمدللہ یہ اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ 4 سال بعد لوگ سیاسی لوگوں سے جاتے ہیں, لیکن یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ سب لوگ اس وقت ہماری پارٹی میں آ رہا ہے. یہ ہم اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج کل اس دور میں دوبارہ پارٹی میں لوگ آنا, یہ تو کبھی نہیں ہوا ہے, تاریخ میں ایسا نہیں ہوا ہے کہ جب بھی حکومت ختم ہوتا ہے اور لوگ آئے گا. وہ تو سارے ٹینشن ہوتی ہے کہ یہ بندہ یہ کیا ہے وہ کیا ہے, لیکن یہ آج قوم سارے آ رہے ہیں. اور بہت دو بڑے شمولیت میں نے اس سے پہلے بھی زور میں کیے کہ وہ پشتونخوا اور مسلم لیگ نون سے لوگ آ کے ہمارے پارٹی میں شامل ہوئے, اور آج میں اس متبرین کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمت کیا اور یہ انہوں نے اس کا جذبہ کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے صوبے اور ملک اور ضلع کے لیے یہ سوچا ہے کہ جو لوگ کام کرتے ہیں اس کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن یہ اللہ کی مہربانی, آج عبدالرحمٰن بھائی انشاءاللہ اعلان کرے گا سارا ساتھیوں کے ساتھ. عبدالرحمٰن بھائی آپ اپنا بات کریں, مہربانی. نحمد و نصلی علی رسول کریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. معزز ساتھی حضرات اور دیگر قبائلی احمدین, السلام علیکم. عرصہ دراز سے میں پہلے جو کہ مسلم لیگ کاپ کی ضلعی صدر رہا ہوں, اور 30 سال جو ہے میں نے پاکستان مسلم لیگ میں اپنا پارٹی کا ورکر اور پریزیڈنٹ رہا ہوں. اب میں نے یہ سوچا ہے کہ عجیب مٹھا خان کاکڑ صاحب نے یوگ کے عوام کے لیے یوگ میں ترقیاتی کاموں کا جال بلا تعصب بلا قومیت اور اس کی بنا پر کام کیے ہیں اور عوام کی خدمت کیا ہے, اور ڈیم بنائے یوگ کے عوام کے لیے, سڑکیں بنائے, اور کافی مطلب میں اگر شمار آپ کو بتاتا ہوں اس میں بہت زیادہ ٹائم لگے گا. مطلب داخان کا کڑ ایک مخلص نمائندہ ہے, اور ابھی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ابھی حکومت ختم ہونے والے ہیں, لیکن ہمارا یہ امید ہے کہ انشاءاللہ اگلی بار پھر باری جو ہے متاخان کا کڑ کی ہے. انشاءاللہ جو اس نے عوام کے لیے خدمت کیا ہے, بلا تعصب خدمت کیا ہوا ہے. اور میرے ساتھ تمام لوگوں کا علاقہ بہت دور ہے, وہ کاکڑ خراسان بارڈر ایریا میں ہے, وہاں پہ بھی کاکڑ خراسان پہ یعنی 7 ارب روپئے تقریباً 4.5 ارب روڈ کا ہے, اور تقریباً 5-6 ارب ہے, 5-6 ارب کا ایک, نہیں 5.5 ارب تک, 6.5 ارب تک جوب سے لے کر کمردین کاکڑ خراسان وسطی وہ سر جنگل تک گیٹ تک روڈ کا منظوری ہوا, جس پر کام بھی شروع ہوا ہے. ہمیں ان کارکردگی کی متاخان کاکڑ کی کارکردگی سے متاثر ہو کر ہم نے یہ فیصلہ کیا اپنے قوم کے ساتھ اور اپنے ہم خیال ساتھیوں کے ساتھ کہ ہم پاکستان مسلم لیگ کو چھوڑ کر
अब मुताखान काकर के साथ शामिल हो रहे हैं कारवां में जो काकर और मुताखान कारवां है उसमें हम शामिल हैं और इंशाल्लाह इनके साथ रहेंगे और हमें ये इस बात पे फख्र है कि हमें जॉब के लिए कई सालों के बाद एक ऐसा मुखलिस और ईमानदार नुमाइंदा मिला हुआ है जिस पे हम फख्र करते हैं जो आवाम की खिदमत दिन रात खिदमत करते हैं और हमारे साथ जो है एक कबायली रहनुमा मलक रफी काकड़ वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग से जो है मुस्तफ़ी होकर मुताखान कारवान में शामिल हो रहे हैं जिस हमारे साथ कबायली सरदार सरदार फिजक काकड़ है मरदानजी है अख्तर शाह मरदानजी है खास सरदार है बास खान मरदानजी है और काफ़ी लोग आगे और इसके बाद हमारा ये प्रोग्राम है कि इसी महीने की या दूसरे महीने फरवरी में हम काकड़ खुरासान का मुताखान काकड़ के साथ दौरा करेंगे वहाँ पे हमारे साथ सैकड़ों हज़ारों लोग इंशाल्लाह शामिल हो रहे हैं इस वजह से कि मौसम की इजाज़त है कि वो यहाँ पर भी कोयटा आ रहा था लेकिन मौसम की वजह से नहीं आ सकता था सर्दी है ज़्यादा इंशाल्लाह आप काकड़ मुताखान साहब को दावत देते हैं इंशाल्लाह अगले हफ्ते या दूसरे हफ्ते हमारे साथ काकड़ खुरासान जाए वहाँ पर हमें उसको काफ़ी लोग वहाँ पे इंतज़ार में बैठे हुए कि जब काकड़ साहब आ जाए हम इसके साथ शामिल हो जाएंगे मेहरबानी।